آج کا انسان اس مقصد کو بھولا ہوا ہے، وہ یہ سوچ رہا ہے کہ شاید دنیا میں میں موج و مستی کے لیے آیا ہوں اور عیاشی کے لیے آیا ہوں، لہذا جانور ننگے ہیں تو انسان ننگے ہونے کے لیے تیار ہے، برہنہ ہونے کے لیے تیار ہے۔ کوئی آدمی اس وقت اس مقصد کے لیے تیار نہیں ہے کہ معاشرہ جیسا کیسا ہو، یہ میں معاشرے کی مخالفت کو مول لیتے ہوئے اپنی بساط کے مطابق میں شریعت پر چلنے کی پوری کوشش کروں گا۔ اس مقصد کے لیے شاید الا قلیل کوئی چند ہی لوگ ہوں تو ہوں، ورنہ ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ جیسا معاشرہ کر رہا ہے ہمیں ویسے کرنا چاہیے۔ یعنی معاشرے کی اہمیت ہے، لوگوں کی اہمیت ہے، لیکن جس مقصد کے لیے اللہ نے پیدا کیا تھا وہ مقصد انسان بھول چکا ہے۔ مقصد کیا؟ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ہم نے جنوں اور انسانوں کو صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ آج کا انسان